بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں جعفر افریدی، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج ایک نیو ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج کی ویڈیو آٹوکیڈ لسپ کے حوالے سے ہیں۔ کافی سارے ویورز میرے ساتھ کنٹیکٹ کرتے ہیں لسپ کے حوالے سے، تو میں نے سوچا کہ اس کے اوپر میں ایک ویڈیو بناؤں اور میرے پاس جتنی بھی لسپ ہیں یہ آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں یہ جو لسپ ہے یہ تقریباً 700 لسپ ہے، اور اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں اس کا لنک موجود ہے، آپ اسے ایزیلی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اور جتنی بھی آپ کے اس فیلڈ کے ساتھ ریلیٹڈ فرینڈز ہیں ان کے ساتھ آپ یہ شیئر کریں تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ یہ بھی اسی ویڈیو سے مستفید ہو جائے۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ۔